سلام پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت کیجیے گا جناب سکینہ کربلا سے کوفہ کوفہ کی شام تک کوفہ سے شام تک بار بار میرا گلا گھٹتا ہے ٹوٹتا ہے اللہ اسی ذیل میں نوحہ پیش کرتا ہوں جہاں جہاں آتا ہے بس اور خاص نماز کیجیے گا نوحہ مجھ کو سنبھالو بھیا اور یہاں سے بند سماج میرے بندوں رہا Yeah.
حضرات یہ شعر منظور ہے خاص جب بچیوں کو تم سے زیادہ اہمیت ہوتی ہے تو وہ اپنی اہمیت اپنی ماں سے بتاتی ہیں حضرات اسی ذیل میں یہ شعر پیش کرتا ہوں بطور خاص جناب سکینہ اپنی ماں کے پاس جاتی ہیں اپنی ماں سے کیا کہہ رہی ہیں بطور خاص سنیے میں لب سوکھے اپنی ماں کو بچیت کا رہی ہے یہ بندی پر دور خاص نامات کریں ہم آپ پر انہیں اپنا جا جا تشریف فرمائیں آخری دو شعر پیش کرتا ہوں بطور خاص جناب سکینہ نے اپنے بھائی سے وقت آخر کیا دو وصیتیں حضرات جو جناب سکینہ نے وقت آخر جو وصیتیں کی اپنے بھائی سے آخری دو اشعار توجہ کے ساتھ سماعت کیجیے جہاں جہاں آتا ہے کیا وصیت کی جناب سکینہ نے اپنے بھائی سے بطور خاص کیا کہا
آخری بند بطور خاص سنے کیا بس رہا ہے جناب سکینہ کیا وصیت کرتی ہے مولا سجاد انشاءاللہ بتا کریں گے جہاں جہاں آزاد انشاءاللہ سنے آخری بند Take it.
نے مجھ کو مارا أيها الرسول.